او د خپل خلکو په تا هیڅ اتم نه پریږدي. ټیمر خرید دی سټی سیکرټي مې مزید نورو خبرو ته نه پریږدي. انشاءالله ټول پاټا د ټول پاټا عوام ونسو فقط لرې پښتونخوا څه تعلق ساتي او ګورې پرې سا په یو پیج باندې دي. ډېره مهرباني, ډېره مننه, وسلام. مونږ د جمعیت العلماء اسلام امیر جناب مولانا فضل الرحمان صاحب ته هرکلی وایو. مولانا فضل الرحمان, مولانا فضل الرحمان, مولانا فضل الرحمان چسرا دوس مایک اور اسٹیج حوالہ کروں گا جناب سید انور صاحب کا. چلے خپل مہمان میں تعارف ہوگی. باگو ان کے باگو راستہ ہے ورنہ پھر نہیں ملے گا. نعرہ تکبیر میش پر قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب تا خوش آمدید نہیں آئی. اے دسر انور علمونا مولانا امیر زمان صاحب کچھ سمر علمونا دی میش پر تا خوش آمدید نہیں آئی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ نعرہ تکبیر قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان زندہ باد. قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان زندہ باد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وی سخن کراؤڈ نا درخواست ہے چھتو سا لشکی کشن استائی, لشکی کشن استائی, مہربانی وقت استائی. قبائل بچو نوستی جو غربت نے سکھائی ہے. جمواری دلت دغا ناستا لڈے رشپو ندا زچوں کے لمن کو باروں بیگش پہ راغلائم ننٹو لروز مخکن اعلان سوے دے کشمیر پہ بارے کے کہ ہر کال ملک میں یک جہتی روز مناؤ گو دہر مصروفیات ہو او لہو مصروفیات ہو فوراً پس ما اول حاضری تاسو پر خدمت کدا نقیب اللہ مسعود شہادت اللہ تعالیٰ دے بخبول دربار کے قبول کی. لیکن دادا سے لو مظلوم و ندا دا سے و اللہ بند اکرام و ندا سے سمرا و ظلم قتل سوی نوجوانان قبائل انشاءاللہ دے نقیب و نبا دے طول پورا خلی انشاءاللہ او دار و نبا دا یکیو دینا میرے محترم دوستو
نقیب اللہ کی شہادت ایک علامت بن گئی ہے مظلوم کی آواز، وہ آج ان تمام مظلوموں کی آواز ہیں جنہیں ماورائے عدالت قتل کیا گیا۔ میں ایک زمانے میں یہ بات برملا کہا کرتا تھا کہ ذرا بتایا جائے کہ جنگ دہشت گردی کے خلاف ہے یا جنگ مسعودوں کے خلاف ہے۔ مسعود قوم نے بہت زیادہ مشکلات جھیلی ہیں، اور یقین جانیے کہ تمام قبائل میں جو آگ لگی ہوئی ہے یہ باہر سے لائی ہوئی آگ ہے جس میں ہمارے قبائل بھون لیے گئے ہیں۔ ہمیں آج سیاست میں بھی اسی بات کی سزا مل رہی ہے کہ ہم قبائل کے ساتھ شانہ بشانہ کیوں کھڑے ہو گئے۔ ہم نے مظلوم قبائل اور مظلوم مسعودوں کا ساتھ کیوں دیا؟ لیکن ہماری تاریخ ہے اور ہم اس تاریخ کی لاج رکھنا چاہتے ہیں کہ ہمارے اکابر و اسلاف نے، ہمارے بزرگوں نے مظلوم کا ساتھ دینے کا ہمیں سبق دیا ہے۔ ہمارے اکابر و اسلاف نے ہمیں درس دیا ہے آزاد منش لوگوں کا ساتھ دینے کا۔ میں سمجھتا ہوں ہمارے قبائل پاکستان کی وہ دفاعی حصار ہے، وہ دفاعی دیوار ہے کہ قبائل کے ہوتے ہوئے کوئی دشمن پاکستان کی طرف ٹیڑھی آنکھ نہیں دے سکتا۔ آج انہیں ظلم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، آج ان کا خون بہایا جا رہا ہے۔ میرے دوستو، خون کبھی انسان کا اور مظلوم انسان کا رائیگان نہیں جایا کرتا۔ انشاءاللہ العزیز اس محاذ پر جیسے کہ ہماری روایات ہیں، ہم مسلسل قبائل کے شانہ بشانہ ہے، مظلوم قبائل کے شانہ بشانہ ہے، کسی کو ان کا حق غصب کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے، اور ان کا جو ناجائز خون بہایا گیا ہے انشاءاللہ وہ خون اس کا بدلہ لیا جائے گا۔ راؤ انور ہو یا کوئی بھی ہو، اسے کسی بے گناہ پاکستانی کا اور بے گناہ مسلمان کا خون کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ جو لوگ ظلم کی داستانیں رقم کرتے ہیں اور ظلم کی داستان رقم کرنے پر فخر محسوس کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اس طرح وہ پاکستان کے ہیرو بن جائیں گے، میں سمجھتا ہوں کہ تاریخ ان کو معاف نہیں کرے گی، تاریخ ان پر لعنت بھیجے گی، اور مظلوم نقیب اللہ جیسے شہیدوں کو تاریخ ان کو داد دے گی، آنے والی نسل ان کو شاباش کہے گی۔ پاکستان میں ہزاروں نقیب اللہ موجود ہیں جن کو ماورائے عدالت و ماورائے قانون شہید کر دیا گیا ہے۔ یہ سلسلے بند ہو جانے چاہیے۔ اگر پاکستان میں عدالتیں ہیں، اگر پاکستان میں دہشت گردوں کو سزا دینے کی عدالتیں ہیں، تو پھر عدالتوں کے سامنے کھلے مقدمات چلائے جائیں۔ کوئی پاکستانی ملک کے غدار کا ساتھ نہیں دے سکتا، لیکن جن کو حکومت نے تسلیم کیا ہے، اداروں نے تسلیم کیا ہے کہ وہ پاکستان کا وفادار ہے، اس وفادار کو پکڑ کر ان کو قتل کیا جانا اور ان کے معصوم بچوں کو یتیم بنانا، یہ کہاں کا انصاف ہے؟ پاکستان اس ظلم کے لیے مارد وجود میں نہیں آیا تھا، پاکستان عدل و انصاف کے لیے مارد وجود میں آیا تھا، اور پاکستان اسی صورت میں قابل قبول ہوگا کہ یہاں پر عدل و انصاف ہوگا۔ تو میں آپ حضرات کو اطمینان دلانا چاہتا ہوں، آپ کے جو مطالبات ہیں جس کو آپ نے یہاں اعلان کیا ہے، ایک ایک مطالبے کی مکمل حمایت کرتا ہوں،
صرف حمایت ہی نہیں، انشاءاللہ آپ کا وکیل بن کر آپ کا کیس لڑوں گا، اور آپ کے لیے آواز، حق کی آواز جو میرے بس میں ہوگا وہ بلند کرتا رہوں گا۔ اگر آج تک میں آپ کے حقوق کا علم بردار رہا ہوں تو آئندہ کے لیے بھی آپ کے ناحق خون کے لیے آپ کا وکیل بن سکتا ہوں، اور ہر فورم پر آپ کا مقدمہ لڑ سکتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔